معروف پاکستانی اداکارہ ماریا واسطی کی شراب کے نشے میں دھت ہو کر انتہائی شرمناک کام کرنے کی ویڈیو لیک ہونے کے بعد سوشل میڈیا پر وائرل۔ پاکستان کی مشہور اداکارہ ماریا واسطی کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے، لیکن اب وہ انٹرنیٹ پر ایک منفرد انداز میں سامنے آئی ہیں۔ جی ہاں، ماریا واسطی کی انٹرنیٹ پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں آپ بآسانی سے دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے دوست کے ساتھ شراب پیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اس سے پہلے بھی ان کو اس قسم کی سرگرمیوں میں دیکھا گیا ہے۔ مثال کے طور پر آج سے ایک سال پہلے ان کی تھائی لینڈ کے ساحلوں پر برہنہ نشے کی حالت میں کچھ تصاویر وائرل ہوئی تھی اور لوگوں نے انہیں سوشل میڈیا پر کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا تھا، لیکن اب آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ کیسے ایک اداکارہ ایک اسلامی ملک میں یہ کام کر سکتی ہیں۔